الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوصوا وأهدى الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم صدق الله مولانا العظيم وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين خدا در انتظار حمد مالی محمد چشم بر راہ سنالی محمد حامد حمد خدا بس خدا مدا آفرین مصطفیٰ بس محمد ازدورنی خواہم خدا را خدایا ازدو حب مصطفیٰ را اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أرباب علم دانش محترم بزرگوں اور عزیز دوستو آج 29 جون 1990 ہم یہاں مدنی مسجد پیرکول آزاد کشمیر میں دعوت و تبلیغ کی نسبت سے جمع ہیں ان حالات کا بھی تقاضا ہے کہ عصر حاضر کا مسلمان اپنی روایتی غفلت سے بیدار ہو کر ذوق جہاد سے سرشار ہو کر اپنا اور اپنی آنے والی نسلوں کا نظریاتی مستقبل بچانے کی فکر کر اور اس نے اتفاق سے
ذوالحجہ کے ابتدائی ایام بھی ہمیں ایک خاص پیغام دینے کے لیے آتے ہیں. ذوالحجہ کی 10 تاریخ کو ملت اسلامیہ جانوروں کی قربانی کر کے اپنے دادا ابراہیم کی سنت کو تازہ کرتے ہیں اور ابراہیم کے معبود سے عہد کرتے ہیں کہ ہم تیری رضا کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہیں. کتاب اللہ سے جو حصہ تلاوت کیا گیا ہے وہی ہماری گفتگو کی بنیاد ہے, جس میں حق تعالی نے فرزندان اسلام کو جہاد کی ترغیب دیتے ہوئے یہ یاد دلایا کہ تم اس بات کی اولاد ہو, ابراہیم علیہ السلام, کہ جن کی پوری زندگی جہاد مسلسل سے عبارت ہے. ابراہیم مجاور نہیں, مجاہد. ابراہیم تعویذ فروش نہیں, سر فروش. ابراہیم آستانہ پرست نہیں, خدا پرست. ابراہیم ہر جائی نہیں, یکجائی. حلوائی نہیں, شیدائی. ابراہیم کا پرچم, ابراہیم کے جھنڈے قبرستان میں نہیں میدان میں لہراتے. لڑکپن سے گزرے بلوغ کی حد میں قدم رکھا, تو جگمگاتے ہوئے رنگین آستانوں کی دنیا کو آباد پایا. آپ سمجھ رہے ہیں میرے بھائی, کچھ مرجھائے ہوئے بیٹھے ہیں, آپ ذرا کھل جائیے, تھکا ہوا تو میں ہوں. اپنی زندگی کا ایک یادگار سفر کر کے آیا. مجاہد کا کردار سننے کے لیے بھی مجاہد چاہیے. آپ سمجھے نا, یہ جو اتنی بڑی وزنی چھت کا بوجھ اٹھائے کھڑے ہیں یہ پلر, ان میں اتنی قوت ہے نا کہ اتنا بوجھ اٹھائے کھڑے. اگر آپ کاغذ کے یہ پلر کھڑے کر دیں تو اتنا بوجھ نہ تھا. کوئی وزنی چیز اٹھانے کے لیے قوت چاہیے, تو ایک مجاہد کا کردار سننے کے لیے آپ بھی میرے سامنے مجاہد بن کے بیٹھے. پہلا جہاد تو آپ کے لاؤڈ اسپیکر نے شروع کر دیا, جو اس کی روایات ہیں آزاد کشمیر میں.
اب اگر میں کہوں کہ اس کو بند کر دو تو یہ میرے دوست مانیں گے نہیں، اور اگر یہ اسی طرح بند ہوتا چلتا بند ہوتا چلتا رہا ڈسٹربیشن جو ہے وہ مجھے بولنے نہیں دے گی، میری گفتگو اور آپ کی سماعت کا رابطہ قائم نہیں ہونے دے گا، یہ نہیں، اور میرے یہ دوست ابھی تک اس معاملے میں بہت پیچھے ہیں کہ ان چیزوں کی طرف دھیان کرنا چاہیے اس دور میں۔ لڑکپن سے گزرے جوانی کی حدود میں قدم رکھا کس نے؟ سیدنا ابراہیم نے۔ تو اپنے ارد گرد جگمگاتے ہوئے رنگین آستانوں کی دنیا آباد تھی، اور آپ نے دیکھا کہ انسان براہ راست اللہ سے مانگنے کے بجائے آستانوں پر سر جھکائے ہوئے نظر آئے۔ اور یاد رکھیے آزاد کشمیر کے دوست، انسان کی جبین اللہ کے سوا جب کسی اور کے در پہ جھکتی ہے انسان کی زمین اللہ کے سوا جب کسی اور کے در پہ جھکتی ہے، اور سے مراد میری پتھر نہیں ہے، درخت نہیں ہے، شمس و قمر اور ستارے نہیں ہیں، نصارہ نے عیسیٰ علیہ السلام کے آگے سر جھکایا، یہودیوں نے عزیر علیہ السلام کے آگے سر جھکایا، انہیں وہ حق دیا جو اللہ کے لیے مخصوص۔ تو جب انسان کی زمین اللہ کے سوا کسی اور کے سامنے جھکتی ہے تو دو کوڑی کی بھی نہیں رہتی، وہی انسان جس کی رفعت و بلندی کا مقابلہ روح الامین نہیں کر سکتا، جب انسان صرف رب کے آگے جھکتا ہے تو اس کی بلندی کا مقابلہ روح الامین نہیں کر سکتا، اور جب انسان سب کے آگے جھکتا ہے تو اس کی ذلت کا مقابلہ جنگل کے خنازیر بھی نہیں کر سکتا۔ یہ رب کے آگے جھک کر اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ فرشتے دیکھتے رہ جاتے ہیں، یہ ان سے بھی اونچا ہو جاتا ہے۔ میں ساتھ دہراتا ہوں، یہ محض رب کے آگے جھک کر اتنا بلند ہو جاتا ہے کہ فرشتوں کو کراس کر جاتا ہے، اس کی بلندی کا مقابلہ فرشتے نہیں کر سکتے، اور سب کے آگے جھک کر یہ اتنا ذلیل ہو جاتا ہے کہ دنیا کی کوئی شے اتنی ذلیل نہیں جتنا یہ ذلیل ہے۔ قرآن اسے کل انعام کہتا بھی چپ نہیں رہتا، بل ہم اجل کر۔ تو خلیل اللہ نے دیکھا آستانوں کی دنیا آباد، خلیل اللہ نے دیکھا کہ آستانوں کی دنیا آباد،
انسان کے سجے ہوئے آستانوں کے آگے دامن پھیلائے کھڑا ہے اور اس کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ ڈائریکٹ نہیں سنتا انڈائریکٹ سنتا, کیونکہ آستانوں پر جو جنس بیٹھی ہوئی تھی جو ایکسپلائز کر رہی تھی انسانی ذہن کو اپنے مفادات کے لیے استحصال کر رہی تھی, انہوں نے اس تصور کو آرگنائز کیا, اس فکر کو انہوں نے لوگوں تک پہنچایا کہ تم گنہگار ہو, اللہ تمہاری نہیں سنتا, تم اللہ کے پیاروں کے آگے جاؤ, ان کے سامنے جا کر دامن پھیلاؤ, آنسو بہاؤ, یہ چونکہ اللہ کے پیارے, تمہاری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں, تمہاری ان کے آگے ان کی اللہ کے آگے, یہ وہی تصور ہے جو خلیفہ نے دیا, یہ وہی تصور ہے جو نصرانیوں نے دیا, باپائیت میں جو تصور آگے پھیلایا, افریقہ کے دورے میں مجھے ایک نو مسلم سیاہ فام ملا جو کرسچنٹی کو چھوڑ کر اسلام میں آیا تھا, عیسائیت کو چھوڑ کر مسلمان ہوا تھا, تن کا کالا من کا گورا, کچھ لوگ تن کے کالے من کے گورے ہوتے ہیں بلال کی طرح, اور کچھ لوگ من کے گورے تن کے کالے ہوتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں جس کی چمڑی سفید ہو وہ خوبصورت ہوتا ہے, چاہے سانپ ہی کیوں نہ ہو, چمڑی میں کیا رکھا ہے, یہ تو غلاف ہے, اندر تو سب کے گند بھرا ہوا ہے. یا تو کس نے کہا ہے کہ سفید چمڑی خوبصورتی کا معیار ہے؟ سفید چمڑی خوبصورتی کا معیار ہے, سفید چمڑی اگر خوبصورتی کا معیار ہوتی تو کائنات کا سب سے بڑا خوبصورت انسان عبدالعزیز ہوتا, جس کا چہرہ اتنا روشن اتنا چمکتا تھا کہ ماں نے اسے ابو لہب کا ٹائٹل دیا, کہ ابنی عبدالعزیز ابو لہب, میرا بیٹا عبدالعزیز تو سولو کا بھی باپ, ابو لہب کے معنی ہے سولو کا باپ, کنیت, لیکن وہ اتنا بدسورت ہے کہ 1400 سال سے قرآن پکار رہا ہے ابو لہب جہنم کے انگارے, ابو لہب جہنم جہنم کا تبت یدا ابی لہب وتب. لوگوں کا خیال تھا خوبصورت وہ ہوتا ہے جس کے پاس مال بہت ہو, جو فائیو سٹار ہوٹل میں رہے کھائے, ونیو ایریا میں جس کا بہت بڑا بنگلہ ہو اور ساؤنڈ بھری ہوئی ہو. قرآن نے یہ بت بھی توڑا, مال کا مال ہوں وہ مان سکتا, یہ بھی ہوٹل کا معیار نہیں. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ پھر حسین وہ ہوتا ہے جس کو عورتیں پسند کر, حسین وہ ہوتا ہے جن کے پیچھے مسلمانیت پڑی رہے. قرآن کریم نے یہ خود بھی توڑا, ومرات ہوں ہم یہ خود بھی خوبصورت ہے اور گیا گزرا ہے, اور اس کی بیگم بھی ذلیل ہے اور گئی گزرے. تو پھر قرآن بتا خوبصورت کون ہے؟ فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, خوبصورت وہ ہے کہ جو سب سے زیادہ اپنے پیدا کرنے والے سے کرنے والا ہو, چاہے اس کی چمڑی بلال کی طرح سیاہ کیوں نہ, چاہے وہ سلمان ہو سہیب کی طرح سرمیش کی کیوں نہ ہو, خوبصورتی کا معیار صرف
تو وہ تن کا کالا من کا گورا افریقی مجھ سے ملا. مجھے دوستوں نے بتایا کہ یہ پہلے عیسائی تھا آپ مسلمان. میں نے اس سے پوچھا کہ اسلام کی کون سی ادا تجھے پسند ہے؟ تو نے عیسائیت چھوڑی, اسلام کو قبول کیا, کس ادا نے تجھے متاثر کیا؟ کہنے لگا بہت سی ادائیں خوبصورت ہیں اسلام کی, یوں تو لیکن مجھے سب سے زیادہ اسلام کی اس بات میں متاثر کیا کہ اسلام میں اللہ سے رابطہ قائم کرنے کے لیے ٹنکو کے سہارے کی ضرورت ہے. اسلام میں اسٹیج کا چکر نہیں ہے, ڈائریکٹ ڈائلنگ. میں نے کہا ذرا ڈیٹیل, ذرا تفصیل سے بتاؤ. کہنے لگا بس ڈیٹیل کیا ہے, جب ہم عیسائی ہوتے تھے تو ہمیں پادری کہتے تھے, تم گنہگار ہو, دنیا پرست ہو, ہر وقت روپے پیسے کمانے کے پیچھے لگے رہتے ہو, اللہ تمہاری نہیں سنتا, ہم اللہ سے پیارے ہیں, تمہاری سنتا نہیں اور ہماری ٹھکراتا نہیں, تو تمہاری ہمارے آگے, ہماری اس کے آگے, تم ہمیں خوش کیا کرو, تم ہمیں خوش کیا کرو. تم ہمیں خوش کیا کرو, ہم اس کو خوش کریں گے تمہارے لیے. تو اس نے کہا یہ انسان کو خوش کرنا تو پرماننٹ مستقل درد. پھر ہم انہیں کو خوش کرنے میں لگے رہتے, ہمیں تو یہاں تک بھی پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ کمبخت خوش ہوئے بھی ہیں کہ نہیں, اس لیے کہ ہم جو نظرانہ پیش کرتے تھے کوئی اور ہم سے بھی بڑا نظرانہ پیش کرتا تھا تو ہم کمپلینٹس میں مبتلا ہو جاتے تھے, احساس کمپنی میں مبتلا ہو جاتے تھے کہ اس نے تو بڑا نظرانہ پیش کر دیا, اب ہم تو بالکل جونیئر ہو گئے. اس نے کہا اتفاق سے ایک دن محمد الیاس کے سپاہی یہاں آئے. ہاں یہ اسلام کے خاموش مگر سرجوش مبلغ محمد الیاس کے سپاہی اللہ قدم قدم پر ان کی نصرت فرمائے, جنہوں نے گالیاں نہیں دی گالیاں سنی, جنہوں نے پتھر نہیں مارے پتھر کھائے, جنہوں نے منافقانہ نعرہ بازی پر گزارا نہیں کیا, چپ رہ کے دین کی تبلیغ کی, دل توڑے نہیں دل جیتے, اور آج ان کی جدوجہد کے نتیجے میں کشمیر کے مسلمانوں, ایک اندازے کے مطابق دنیا کے 80 لاکھ انسان کفر کو چھوڑ کر محمد کی غلامی اختیار کر چکے ہیں. 80 لاکھ. آج یورپ میں چرچ مسجدوں میں تبدیل ہو رہے ہیں, تبلیغی جماعت کی جب جو برطانیہ جغرافیے کے اعتبار سے چھوٹا تھا بولتا, جہاں ایک بھی مسجد نہیں ہوا کرتی تھی اس برطانیہ میں, اس وقت 1500 مسجدیں قال اللہ اور قال رسول کی صدائیں بلند ہیں, اور مسجدیں بھی مرثیہ خانی ہیں کہ نمازی نہ رہے. بعض مساجد میں میرا یہ اپنا ایکسپیرینس ہے, میں 17 وزٹ کر چکا ہوں, 17 دورے کا, ابھی اس رمضان میں جب میں گیا تو 17 دورہ تھا میرے پاس. پاسپورٹ کو دیکھ کر امیگریشن کے ایک افسر کہنے لگا ہیترو ایئرپورٹ پر, اس نے جب 4 ساتھی ہیں پاسپورٹ کے ساتھ اٹیچ, اس نے جب ویزے دیکھے 55 ممالک کے ویزے لگے پڑے, لگا کے آپ اتنے دورے کرتے ہیں آپ کے پاس پیسہ کہاں سے آتا؟ میں نے کہا میرا اللہ دیتا. تو وہ کہنے لگا ہمیں کیوں نہیں دیتا؟ میں نے کہا تم میرے مشن پہ آ جاؤ, اگر میرا اللہ نہ دے تو جو سزا پسند کرو وہ مجھے دے دو, جس مشن پہ میں چل رہا ہوں تم اس مشن پہ آ جاؤ پھر ان سے بات کر جاؤ. کہنے لگا آپ کا مشن کیا ہے؟ میں نے کہا میرا مشن یہ ہے, میرا مشن یہ ہے کہ میں عیسیٰ کو ابن اللہ نہیں روح اللہ کرتا, میرا مشن یہ ہے کہ میں مریم علیہ السلام کو کائنات کا مقدس کردار کہتا ہوں. میں تنگ نظر نہیں ہوں,
میں کہا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے صداقت کے دلائل پیش کرتا ہوں، وہاں ان مقدس کرداروں کا بھی دفاع کرتا ہوں، میں عیسیٰ مریم علیہ السلام کا وکیل صفائی ہوں۔ یہ تو بات کہنے لگا وہ، میں نے 17 دورے کیے ہیں برطانیہ، اور مسجدوں میں بعض مسجدوں میں قسطوں میں نماز ادا ہوتی ہے، یعنی سارے کے سارے جماعتی، سارے کے سارے مسلمان ایک مرتبہ مسجد میں پورے آئے نہیں۔ بعض مسجدیں اتنی بڑی ہیں، یعنی ابھی انہوں نے جو بنائی ہے لاسکول، اس میں 15,000 نمازی اس کے پہلے حال میں آ جاتے ہیں، بڑا حال ہے، پھر باہر سے ہے، پھر اوپر ہے، اس کے علاوہ اس طرح وہ ارجن پارک لندن والی جو مسجد ہے اس میں بھی ایک اندازے کے مطابق 40,000 نمازی نماز پڑھ لے۔ مسجد برمنگھم والی اس میں بھی اسی طرح 65,000 نمازی نماز ادا کرتے ہیں۔ تو بعض مساجد میں مسلمان پورے نہیں آ سکتے، کئی قسطوں میں ان کو نماز ادا کرنی پڑتی ہے، ایک نماز 1:30 بجے تو پھر دوسری 1:45 بجے تو پھر تیسری 2:15 بجے تک، تراوی کی نماز بھی اسی طرح ہوتی ہے۔ اور نمازیوں میں جو کانٹ بلیو، نمازیوں میں 85% یگ، 85% نوجوان، جہاں تو ہمارے محمد بزرگ تشریف لاتے ہیں جن کو گھر میں بہو نہیں بیٹھنے دیتی، وہ کھانسی سمیت مسجد میں جائے پناہ ہے، جنہیں بہو نہیں گھر میں بیٹھنے دیتی وہ مسجد میں نہ آئے تو کہاں جائے گا، کھانسی سمیت تشریف لے آتے ہیں، نہ خود سکون سے بیٹھتے ہیں نہ کسی اور کو نماز پڑھنے دیتے سکون سے، ہر ایک آدھا منٹ کے بعد کھانسی کا ایک بم چھوڑ دیا۔ 85% نوجوان دیکھے ہیں میں، 23 سال کی عمر ہے، 21 سال کے نوجوان ہیں، 25 سال کے نوجوان ہیں، چہرے پہ رسول کی غلامی کے آثار چمک رہے ہیں اور تہجد کی نماز ادا۔ میرے عزیز دوستوں، محمد الیاس کے مجاہدین کے لیے دعا کیا کیجیے، تبلیغی مجاہدین کے لیے دعا کیا کیجیے، ہم غفلت کی نیند سو رہے ہیں، یہ ہماری طرف سے بھی فرض کفایا ادا۔ وہ افریقی کہنے لگا، ایک دن محمد الیاس کے سپاہی آ رہے، ان میں سے ایک کے پاس انگلش ترجمے والا قرآن کریم، میں نے اس سے وہ قرآن کریم مانگا، کس نقطہ نظر سے کہ میں دیکھوں مسلمانوں کے مذہب میں اللہ سے رابطہ قائم کرنے کا کیا طریقہ ہے، یہاں بھی کوئی ڈائریکٹ انڈائریکٹ، یہاں بھی کوئی پروف بیٹھا ہوا ہے، وہ کہتا ہے اتفاق سے جو میں نے قرآن کھولا تو قرآن کریم یہ آیت میرے سامنے، فرمایا اذا سالک عبادی عنی فانی قریب، اذا سالک عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون۔ آپ سے جب میرے بندے میرا پتا پوچھیں تو میرے محبوب انہیں بتا دیجیے کہ میں تمہارے قریب رہتا ہوں، الہ العالمین بڑے لوگوں کے ٹھکانے تو غریبوں سے دور ہوا کرتے ہیں، تو سب سے بڑا ہے، پھر تیرا ٹھکانہ کہاں،
رب العالمین نے فرمایا میں نے اپنے لیے دور کوئی بنگلہ کوئی محل تعمیر نہیں کیا نحن اقرب الیہ من حبل الورید. میں تو تمہاری رگ حیات سے بھی زیادہ قریب رہتا ہوں, دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی, جب اتنا قریب ہوں تو پھر مجھے پکارا کون, پرست کی بولی اجیب دعوت دائی دادان. میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں, اجیب دعوت دعوت الولی نہیں اجیب دعوت المتقی نہیں اجیب دعوت العالم نہیں. فرمایا اجیب دعوت دائی دادان, میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں, چاہے دامن اس کا گناہوں سے بھرا ہوا ہی کیوں نہ ہو, چاہے وہ کتنا روسیا ہر بد کردار کیوں نہ ہو, لیکن میں اپنے در پہ رو کر آنے والے کو تانا بھی نہیں دیتا, اس کی پکار کو سن لیتا ہوں اور قبول کرتا ہوں. باقی جہاں جاؤ گے روتے جاؤ گے یار, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آستانے سجا کر, اور فارمولا یہ ہے کہ کچھ لے کے آؤ گے تو کچھ لے کے جاؤ گے, خالی ہاتھ آؤ گے تو خالی ہاتھ جاؤ گے, لیکن اس دروازے سے صدا آتی ہے کچھ نہ لے کے آؤ سب کچھ لے کے جاؤ, خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ. فرمایا پاک پا باد ہر آج ہستی باد گھر کا سرو قبرو بت پرستی باد درگہ ماں درگہ نومیدی ست بار دل تو وش کسی باد او گناہگار اگر سو مرتبہ توبہ کر کے توڑ بیٹھائے نبھا نہیں سکا لا تقنطون من رحمت اللہ, مایوس ہونے کی کوئی بات نہیں, ایک بار پھر میرے در پہ آ کے دیکھ, جبین نیاز جھکا کے دیکھ, طلب کا دامن پھیلا کے دیکھ, ندامت کے آنسو بہا کے دیکھ, میرے فضل و کرم کو آزما کے دیکھ, تیرے آنے میں دیر ہوگی میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی. اتنے پیار سے فرمایا نفس عبادی انی انا الغفور الرحیم, میرے محبوب او میرے پیغمبر کہہ دیجیے میرے ان بندوں سے جن سے دنیاوی زندگی کے سفر میں خطائیں سرزد ہوئی, جو گناہ کر بیٹھے ہیں جنہیں ٹھوکریں لگی, انہیں بتا دیجیے اپنے گناہوں کی کثرت کو دیکھ کر مایوس نہ ہوا کرو, تمہارے گناہ جتنے بڑھ جائیں میری رحمت کا مقابلہ تو نہیں کر سکتے. ایک اور مقام پہ فرمایا من یعمل سوءا او یظلم نفسا ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما, جس نے بہت گناہ کیے ہوں جس نے بہت خطائیں کی ہوں, لیکن جب اپنی خطاؤں اور اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر روتا ہوا میرے در پہ آئے گا تو مجھے روٹھا ہوا نہیں پائے گا مہربان پائے گا. حدیث قدسی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا رب کہتا ہے کہ محبوبم جب کوئی سفید ریش گناہگار میرے در پہ آتا ہے, وہ بوڑھا گناہگار جس کے نام آئے اعمال میں ایک بھی نیکی اور ایک بھی خوبی نہ ہو,
جس نے ساری زندگی سرکشی میں گزار دی ہو, جوانی کی ترنگ میں, شباب کے نشے میں, دولت کی مستی میں, پارٹی برادری کرسی اور اقتدار کے غرور میں جس نے ساری زندگی اکڑ کے گزاری ہو, لیکن ہر زندگی کی شام ہو گئی, بالوں میں چاندی اتر آئی, آثار شکستہ ہو گئے, آنکھوں سے بینائی رخصت ہو گئی, کان سننے کے قابل نہ رہے, سر کانپنے لگا, ہاتھوں میں لرزہ طاری ہو گیا, کمر جھک گئی, اولاد نے بھی برباد کر لی, اولاد نے بھی رخ پھیر لیا, دنیا والوں نے بھی نگاہیں پھیر لی, بیماریوں نے یلغار کر دی, کھانا ہضم نہیں ہوتا, اور پھر سب سے بڑی ٹریجڈی, سب سے بڑا المیہ, جیب خالی ہو گئی. اب زندگی کی شام ہو گئی تو یہ متکبر, یہ مغرور, جس کے نام آیا اعمال میں ایک بھی سجدہ نہیں, جس نے پوری زندگی غرور اور تکبر میں گزاری ہے, ساری دنیا سے ٹھکرایا ہوا یہ مایوس انسان روتا ہوا میرے در پہ رات کی تنہائی میں, جب ساری دنیا کی عدالتیں بند ہو گئی تو میری عدالت کا دروازہ کھلا, اور پھر میری عدالت پہ روتا ہوا آیا کہ تنگ دستی کے جو عالم میں میں گھبراتا ہوں, پر درے دہر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں, ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کہتی بات کتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہے, تیرا سوا کس طرح سے جاؤں, اگر تو نے بھی دستگیری نہ کی تو الہ العالمین مجھے کون پوچھے گا. فرمایا تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں, پر درے گھر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں, ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی, شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں. رب العالمین نے فرمایا میرے محبوب بہت اچھی طرح جانتا ہوں اس کا ماضی, اس کی زندگی کے سارے نشے و شراب جانتا ہوں, اس کی کتاب زندگی میرے سامنے کھلی ہوئی ہے, بہت اچھی طرح جانتا ہوں اسے, لیکن آج میں اسے دانا بھی نہیں دیتا, اپنے دامن رحمت میں چھپا لیتا ہوں کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے. بیٹے کو باپ کے سفید بالوں سے حیا نہیں آتی, لیکن اللہ کو اپنے گناہگار بندے کے سفید بالوں سے حیا آتی ہے. آزاد کشمیر کے روشن ضمیروں, آزاد کشمیر کے روشن ضمیروں, ہمیں مانگنا نہیں آتا ورنہ اس سے بہتر دینے والا کوئی نہیں, ہمیں مانگنا نہیں آتا ورنہ اس سے بہتر دینے والا, جو تانا بھی نہیں دیتا معاف کر دیتا ہے وہ کون. میرے عزیز دوستوں, اہل نظر کہتے ہیں اس میں طلب نہ ہو, اس میں طلب نہ ہو تو صحیح سے بھی حاصل کرنا بہت مشکل ہے, اس میں طلب بہت ضروری ہے. وہ کیا خام افریقی کہنے لگا میں نے جب قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی تو یہ آیت میرے دل میں اتر گئی, میں نے اسلام قبول کیا, میں نے کہا اللہ اس کو یہیں رکھ, چاہیے چلا کاٹنے کے لیے پاکستان میں آ جائے, اگر یہاں آیا تو پھر یہ تو جمعید کا آج تانوں کے بیٹھے ہوئے مجاور دیکھے گا مست قلندر سب کچھ دما دم, نہ دھوکہ نہ غم, کمائیں گے احمد کھائیں گے ہم, کسی اور کوئی کاروبار نہیں ملتا, وہ کسی قبر پہ جھنڈی لگا کے بیٹھ جاتے ہیں, نذرانہ عقیدت, نذرانہ عقیدت. میں نے کہا اللہ اس کو یہیں رکھنا, یہ کہیں ہمارے ہم آ جائے چلا لگانے کے لیے, یہ بہت پرانی تھیوری ہے اہل حوث, اہل حوث کی بہت پرانی تھیوری ہے کہ وہ ڈائریکٹ نہیں سنتا, انڈائریکٹ سنتا,
بعض حضرات یہ دلیل دیتے ہیں کہ جی زینے کے بغیر تو آدمی مکان کے بھی نہیں کر سکتا. کچھ لوگ کہتے ہیں کلرک کے بغیر ایس پی صاحب سے بھی ملاقات نہیں ہوتی. تو خود ہیڈ کلرک بنے بیٹھے اللہ کو ایس پی بنا رہے. ابراہیم علیہ السلام نے جوانی میں سبق رکھتے ہی اپنے ارد گرد آستانوں کی رنگین دنیا آباد پائی. اور المیہ یہ کہ اس دنیا کو آباد کرنے والا اپنا باپ. قرآن کہتا ہے یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی. بعد مفسرین نے تو یہ لکھا ہے کہ مردہ انڈے سے زندہ چوزہ نکالتا ہے اور زندہ مرغی سے مردہ انڈا نکالتا ہے. لیکن بعد مفسرین نے یہ دعویٰ کی ہے کہ وہ مردہ آدم سے زندہ ابراہیم کو پیدا کرتا ہے اور زندہ نوح سے مردہ انعام کو پیدا کرتا ہے. مجھے یہ بات بڑی بات باپ آدم بیٹا ابراہیم باپ مجاہد بیٹا مجاہد باپ آستانہ پرست بیٹا خدا پرست. اب جہاد کا آغاز کیا. جہاد کرنا چاہتے ہیں نا کرنا چاہتے ہیں نا ہاں تو پھر پہلے موحد بنو ابراہیم کی طرح. پہلے آستانوں کے خلاف جہاد کرو یہ اگلا مرحلہ طے کرو گے. ذمہ داری سے کہتا ہوں اللہ کے گھر میں بیٹھا ہوں آکبر کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں مجرم کبھی مجاہد نہیں ہو سکتا. اور مجرم جب بھی مجاہد کہلائے گا سیاست کے لیے کہلائے گا بات لینے کے لیے کہلائے گا ممبر حاصل کرنے کے لیے کہلائے گا. جس کے سینے میں شرک کا جراثیم ہوں وہ حالت بن مریض کے نقش قدم پر نہیں چل سکتا. وہ براہیم زندہ ادا نہیں کر سکتا. مجاہد بننے کے لیے موحد ہونا ضروری. عملی جہاد کے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے یہ جہاد کیا. اللہ نے اپنے محبوب کو دعوت فکر سے فرمایا میرے محبوب ذرا مطالعہ کیجیے اپنے باپ کے سیرت کے ہی میں بھی آپ کو دعوت فکر دے کہ قرآن کریم کے اس کے مطالعہ کیا. فرمایا بچپن کی کتاب ابراہیم انہ کان صدیقا نبیا اذ قال لابیہ یا ابتی لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبتي وهل أنذر عشيرتك الأقربين. قرآن کا بیت دوسروں تک دعوت و تبلیغ کی آواز پہنچانے سے پہلے اپنے گھر کی اصلاح کرو. ابراہیم علیہ السلام کا پہلا مخاطب اپنا باپ. فرمایا یا ابتی لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر. اے باپ تم ان کے سامنے سر جھکاتے ہو تم ان کے اوپر چادریں ڈالتے ہو تم ان کے اوپر جھنگیاں لہراتے ہو. ما لا يسمع جو سن بھی نہیں سکتے ولا يبصر جو تمہاری بدحالی کو دیکھ بھی نہیں سکتے. ولا یغنی عنک شیئا اور کسی رنگ میں بھی تمہاری مشکل حل نہیں کر سکتے تمہارے کام نہیں آ سکتے. تم کن کو پکڑ بیٹھے ہو جو اپنے اوپر بیٹھی ہوئی مکی بھی نہیں اڑا سکتے. اور کسے چھوڑ بیٹھے ہو جس کے اقتدار اور اختیار کا عالم یہ ہے ادارا شیئا اَن يَقُولَ لَهُ كُن فَيَكُونَ.
جو کن کہتا ہے تو آسمان بلند ہو جاتا ہے، کن کہتا ہے تو زمین بچھ جاتی ہے، جس نے کن کہا تو ستارے چمکنے لگے، جس نے کن کہا تو گلشن مہکنے لگے، سبزے لہکنے لگے، انابل چہکنے لگے، دریاؤں کو بہاؤ مل گیا، شاہوں کو چھپاؤ مل گیا، طوفانوں کو خروش مل گیا، سمندروں کو جوش مل گیا، سرکر کو شکتیاں مل گئی، سبھا کو لطافتیں مل گئی، صبحوں کو اجالا مل گیا، چاندنی کو جھالا مل گیا، دنوں کو سویرا مل گیا، راتوں کو اندھیرا مل گیا، جس کے لفظ کن سے تعداد محبت ہو گئی، اتنے طاقت والے کو چھوڑ کر اتنے کمزور کو کمزوروں کو پکڑ بیٹھے ہو، اُفِّلَّكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ۔ سب سے پہلا جہاد اپنے باپ کے خلاف کیا، بگڑے ہوئے باپ کو، شرک کرنے والے ہر جائی باپ کو لفظائی بنانے کے لیے اس کی توحید سنائی، باپ نے دھمکی دی تیری جان چلی جائے گی، جان چلی جائے گی، آزاد کشمیر سے روشن ضمیر ہو، اس کو وفا کی راہ پہ چلنا اتنا آسان تو نہیں، ایک ہے میدے کا راستہ، ایک ہے ضمیر کا راستہ، ایک ہے دسترخوان کا راستہ، ایک ہے میدان کا راستہ، میدے کے راستے میں پلیتے ہیں، کور میں ہیں، پیرنی کی پلیٹیں ہیں، نذرانے ہیں، پھولوں کے ہار ہیں، اور ضمیر کے سفر میں پتھر ہیں، نوکیلے پر الزامات ہیں، تالیاں ہیں، بدر ہے، عہد ہے، تبوک ہے، آزاد ہے، کہا نا کسی نے کہ راہ وفا میں ہر سو کانٹے، دھوپ زیادہ سائے کم، راہ وفا میں ہر سو کانٹے، دھوپ زیادہ سائے کم، راہ وفا میں ہر سو کانٹے، دھوپ زیادہ سائے کم، پر اس راہ پہ چلنے والے خوش ہوئے پتائے کم، پر اس راہ پہ چلنے والے خوش ہوئے، بدر سے عہد تک، تبوک سے یرموک تک، کربلا سے شامی تک، اور بالا کوٹ تک، راہ وفا میں ہر سو کانٹے، دھوپ زیادہ سائے کم، پر اس راہ پہ چلنے والے خوش ہوئے پچھتائے کم، شولے بھڑکائے گئے، خلیل کود گئے، سوسل بل کاٹ ہوا، رب العالمین نے فرمایا ابراہیم وطن چھوڑ دیجیے، شام چل جائیے، اب کیا اللہ العالمین اکیلا جاؤں، فرمایا نہیں بیوی کو ساتھ لے جا سکتے ہو، اللہ العالمین تو املاک، یہ برادری، یہ پراپرٹی، یہ خاندان، فرمایا سب کو چھوڑ دیجیے، ہم آپ کو نئی دنیا عطا کریں گے، پہلے باپ کو چھوڑا، پہلے باپ کو چھوڑا، پھر جان کو چھوڑ گئے، پھر وطن کو چھوڑا، شام کو ہماری کی بستی میں ابھی قدم کتنے نہیں پائے تھے کہ ہم تعالیٰ نے فرمایا اب بیوی اور بچے کو ویرانے میں بٹھاؤ، بس ٹھیک ہے، محبوب کا حکم ہے نا، محبوب کا حکم ہے، اپنی بیوی کو بھی لے لیا، اپنے بچے کو بھی لے لیا، ویرانے میں وہ ویرانہ جسے قرآن کریم وادی غیر ذی کریم کہتا ہے، تاحد نظر سبزے کا نام و نشانی نہیں، بڑے پیارے انداز میں اس تاثر کو منظور کیا،
تین افراد سے مشتمل قافلہ جا رہا ہے. فرمایا خدا کا قافلہ جو مشتمل تھا تین جانوں پر. کتنی جانے؟ ابراہیم، حاجرہ اور اسماعیل. خدا کا قافلہ جو مشتمل تھا تین جانوں پر، معزز جن کو ہونا ہے زمینوں آسمانوں پر، چلا جاتا ہے اس تکتے ہوئے سارا کے سینے پر، جہاں دیتا ہے انسان موت کو ترجیح جینے پر، اس ویرانے میں جا کر اپنی بیوی اور بچے کو بٹھا دیا، بیوی اور بچے کو اس ویرانے میں بٹھا کر رب العالمین کی طرف متوجہ ہوئے، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی ذر عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. أي همار رب دیکھ اپنی متائے قلب و جگر، اپنی متائے قلب و جگر اس ویرانے میں بٹھا رہا ہوں جہاں زندگی کے آثار بھی نظر نہیں آتے، لیکن تیرے حکم کی تعمیل میں تاکہ تیرا ذکر اور تیرا نام اور بلند ہو جائے. اے اللہ میں اسے اکیلا چھوڑ کے جا رہا ہوں، پر تو اسے اکیلا نہ رہنے دیجیے، رزق بھی تجھ سے مانگتا ہوں، ان کی حفاظت بھی تجھ سے مانگتا ہوں، انہیں رزق بھی عطا کر اور قربان جاؤں خلیل کی دعا پر. فرماتے ہیں وارزقہم من الثمرات. جب مانگنے ہی ٹھہرا، جب مانگنے ہی ٹھہرا اور رب العالمین سے، تو پھر کام کی چیز تو نہ مانگی جا، دال موتی نہیں مانگی. اے اللہ انہیں فروٹ کھلا دے. کائنات حیران تھی، ابراہیم اپنے رب سے اپنے بچے کے لیے تازہ انگور مانگ رہا ہے، تازہ انار مانگ رہا ہے، تازہ سیب مانگ رہا ہے، اور کھڑا ہے اس دھرتی پر جس کے سینے میں کتنی گہرائیوں میں بھی پانی نہیں، یہ شاید قیامت تک مشینیں نہ نکال سکیں. جو کھڑا کہا ہے اور مانگتا کیا ہے، فطرت مسکرائی، فطرت نے کہا تم یہ نہ سوچو کہ کھڑا کہاں ہے اور مانگتا کیا ہے، تم یہ سوچو کہ کھڑا کون ہے اور مانگتا کس سے ہے. اس نے مانا کہ نہ مانا، فروٹ آج دنیا بھر میں جو فروٹ پیدا ہوتا ہے وہ اس جگہ ملتا ہے مکہ، اور باقی نہیں ملتا، تازہ ملتا ہے، پیور فریش ملتا ہے، اور صرف فریش نہیں ملتا آزاد کشمیر کے راشن زمینوں. میرا تجربہ تو یہ ہے، ہمارے پاکستان سے بھی کچھ فروٹ وہاں جاتے ہیں، لبنان سے سیب جاتے ہیں، دوسرے ممالک سے وہاں پر فروٹ جاتے ہیں، لیکن یقین کیجئے کہ ان فروٹوں میں اتنی لذت یہاں نہیں ہوتی جتنی لذت وہاں ہوتی. ہم مینا میں بیٹھے تھے، کیلے ہمارے سامنے لائے گئے، اس کے اوپر اسٹیکر لگا ہوا تھا فرام پاکستان، پاکستانی کیلے. میرے دوستوں نے جب وہ کھائے، میں نے بھی کھائے، شاداب یہ کیلے تو ہم وہاں پاکستان میں دکھاتے، لیکن اتنی نظر اتنے نیچے تو یہ نہیں ہوتے جتنے یہاں ہیں. یہ کس طرح کے کیلے ہیں؟ یہ پاکستان کے کس کونے سے آئے ہوئے ہیں؟ ہم نے تو وہاں اتنے عجیب کیلے کبھی نہیں کھائے. میں نے کہا کیلے تو وہی پاکستان کے ہی ہیں، وہی ہیں جو ہم کھایا کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جب یہ فروٹ کی پیٹیاں مکہ کی حدود میں، مکہ کی بلدیاتی حدود میں داخل ہوتی ہیں، تو پھر ان پھلوں میں ابراہیم کی دعا کی تاثیر شامل ہوتی جاتی ہے. اور جب وہ بچہ قرآن کہتا ہے، کئی
بھائی کے منزل کو پہنچا، میرا پن کی منزل کو پہنچا، تو آپ حکم آیا اسے قربان کر کے دکھائی تاکہ ثابت ہو جائے کہ پیغمبر سے اولاد اتنی پیاری نہیں ہوتی جتنا اللہ کے حکم سے پیار ہوتا ہے پیغمبر. قرآن پاک نے فرمایا فلما بلغ ما حصا فلما بلغ ما حصا، جب بیٹا اپنے باپ کے ساتھ دوڑنے کی عمر کو پہنچا. دیکھیے جی، کبھی انسان اکیلا چلتا اور کبھی اس کے پہلو میں اس کا بیٹا دنیاوی نقطہ نظر سے اس کا مادی سہارا بن چکا. فلما بلغ ما حصا اسماعیل، جب ابراہیم کے پہلو میں چلنے کے قابل ہوا، اب رب العالمین کا حکم ہے اپنی سے ہماری مرضی پر قربان کر کے دکھائیے. سیدنا ابراہیم نے اپنے بیٹے کو ساتھ لیا اور پہنچ گئے منزل عشق پر. اپنے بیٹے کو سامنے کھڑا کر کے فرمایا یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. اے نفس جگر، خواب دیکھ کے آیا ہوں کہ خنجر میرا ہے، گلا تیرا ہے، اور حکم رب العالمین کا. یہ انوکھا خواب ہے جو شاید آج تک کسی باپ نے اپنے بیٹے کے متعلق نہ دیکھا ہو. تو اب اپنی کتابیں دل سے اس کی تعبیر پوچھ کر مجھے بتائیے. شہادت مند اسماعیل نے جواب دیا یا ابتی افعل ما تؤمر. ابا جان، جس بات کا آپ کو حکم ملا ہے وہ کیجیے نا. حالانکہ خلیل نے کہا تھا انی ارا، میں نے خواب دیکھا ہے، اور اسماعیل نے جواب میں کہا ما تؤمر، جو حکم ملا یہ ان کی سلامتی ہے، سوال یہ ان کی سعادت مندی تھی کہ وہ سمجھ گئے پیغمبر کا خواب بھی وہی ہوتا ہے، ٹوٹ کا نہیں ہوتا. فرمایا جا آبا کی افعل ما تؤمر، آپ کو جس بات کا حکم ملا ہے کیجیے نا. ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میں تو تیار ہو کے آیا ہوں، لیکن تجھ سے بات کر رہا ہوں. تو بچہ جو ہوا اسماعیل نے سینا تان کے عرض کیا ستا جی دلی انشاء اللہ من الصابرین. اگر آپ خلیل اللہ ہیں تو میری ربو میں بھی دعا کا خون دوڑ رہا ہے. آپ مجھے اگر اللہ نے چاہا تو صبر کرنے والوں سے پائیں گے. بس اگر آپ اجازت دیں تو مشورہ یہ ہے کہ میرا چہرہ اور آپ کی نگاہیں یہ دونوں ملا بہت نا. بیٹے کے چہرے میں اتنی کشش ہوتی ہے اور باپ کی نگاہوں میں اتنی شفقت ہوتی ہے، یہ محتاج بیان ہے. کہیں انتقال امر الہی میں یہ دونوں نازک رشتے رکاوٹ نہ ہوں. تو مشورہ یہ ہے کہ مجھے اونھا لٹا دیجیے زمین اور آپ اپنی آنکھوں کو پتی باندھ دیجیے. میری نظر میں بھی وہ سما جائے، آپ کی نگاہوں میں بھی وہ سما جائے. قرآن کہتا فلما اسلما وتلہ للجبیر، دونوں نے تیاری کری، دونوں نے تیاری کری. ابراہیم نے گلا کاٹنے کی اور اسماعیل نے گلا کٹوانے، دونوں نے تیاری کری اور اسماعیل کو اونچے منہ زمین پر لٹا دیا ابراہیم نے. رب العالمین نے فرمایا ہم نے حکم دیا روح الامین کو گلا بدل دیا جائے، اب گلا بدل دیا. یہ گلا کٹنے کے لیے نہیں، ابراہیم نے خنجر چلایا،
تو ایک جانور کا گلا کٹ گیا، گرم گرم خون ابراہیم کے ہاتھوں سے پڑا، تو خوش ہوئے کہ میں اپنے مقصد میں پورا اترا ہوں، الحمدللہ میرے بچے کی قربانی اللہ نے قبول کر لی۔ قرآن کہتا ہے نادینا ہوا یا ابراہیم قد صدق الرؤیا، ہم نے اس مرحلے پر ابراہیم کو پکارا کہ میرے خلیل ہم نے جو حکم دیا تو نے پورا کر دکھایا۔ اب اور زیادہ خوشی ہوئی کہ پہلے خون آیا تھا اب خون بھی آ گیا، پہلے خون آیا تھا اب اوپر سے خون بھی آ گیا۔ پتی کھولی ابراہیم نے تو مندر عجیب ہے، مندھا تڑپ رہا ہے، کمبا تڑپ رہا ہے اور اسماعیل سامنے کھڑا مسکرا رہا ہے۔ سوچا یہ کیا ہوا، رب العالمین نے فرمایا کب سچتر ہویا اننا کذالی کا نجی المحسنین، جو آپ کو کرنا چاہیے تھا وہ آپ نے کر دیا، لیکن گلے کٹنے دوں یا نہ کٹنے دوں یہ تم دونوں کے اختیار کی بات نہیں، میرے اختیار کی بات ہے۔ اسماعیل نے گلا جھکا دیا، آپ نے خندق تلا دیا، اب یہ میرے اختیار کی بات ہے کہ میں نے اس گلے کو بچا لیا، اس نے نہیں کٹنا، اس کی سلب سے تو میرا محبوب آنے والا ہے۔ ہم نے آپ کی سارا قربانی کو قبول کر لیا، لے جاؤ اپنے بیٹے کو، نہ معلوم حاضرہ کے دل سے کیا گزر رہی ہوگی، ان کی تو تنہائی کا سہارا ہے اللہ کے بعد یہی بیٹا۔ میرے عزیز دوست اقبال کہتا ہے یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ آج ہم نے اپنے بچوں کو مکتب کو بھیج دیا ہے، ہم نے اپنے بچوں کو کالج اور یونیورسٹی میں تو بھیج دیا، لیکن فیضان نظر سے وہ باہر، اس لیے وہ تسلیم و رضا کا تو کیا پیدا کریں گے، وہ تو والدین کو بھی فالتو چیز سمجھ، لاڈمی کالے کے نظام تعلیم کو پڑھنے کے بعد باپ کو ہتھی سمجھتی ہیں۔ اکبر نے کہا تھا ہم ایسی سب کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے بیٹے باپ کو ضبطی سمجھتے ہیں۔ مکتب تو ہم نے اپنے بچوں کو دے دیا، لیکن فیضان نظر نہ ملا، وہ فیضان نظر کہ جو محمود حسن کو شیخ الہند بنا دیا، وہ فیضان نظر کہ جو اشرف علی خان کی پہنچی محمد بنا دے، وہ فیضان نظر کہ جو داؤلہ بخاری کو امیر شریعت بنا دے، وہ فیضان نظر کہ جو محمد امجاز کو مبلغ اسلام بنا دے، وہ فیضان نظر کہ جو شاہ اسماعیل شہید کو امام المجاہدین بنا دیتا، وہ فیضان نظر ہم سے۔ آج کس کے نتیجے میں ہم آزاد کشمیر کے مسلمان ہو، اس دور کا مسلمان، ایک اندازے کے مطابق ہمارے گزشتہ 1400 سالہ تاریخ میں کسی دور میں مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد نہیں تھی جتنی آج، 1 ارب 20 کروڑ مسلمانوں کی تعداد، 1 ارب 20 کروڑ مسلمانوں کی تعداد۔ تقریباً اس وقت دنیا کے 44 ملکوں کا مسلمان حکومت کر رہے ہیں،
دنیا کے 44 ملکوں پر مسلمانوں کی حکومت ہے اور روپے پیسہ اتنا ہے مسلمانوں کے پاس کہ غیر زمانے میں بادشاہوں کے پاس اتنی دولت نہیں ہوا کرتی تھی جتنی آج عام آدمی کے پاس دولت. تعداد کروڑوں 44 ملکوں پر حکمرانی, روپے پیسے کی فراوانی, لیکن اس کے باوجود جتنا آج مسلمان دلیل اور خوار ہے دنیا کی کسی تاریخ کے دور میں اتنا دلیل اور خوار. فلسطین میں ہم پٹ رہے ہیں, افغانستان میں ہمارا کیا حق ہوگا, اور کشمیر میں اللہ ہماری لاج, اللہ ہماری لاج. آپ نے سوچا بھی اکبر کہتا ہے مشرقی سرے دشمن کو کچل دے, مشرقی کو جب غصہ آئے نا تو یہ دشمن کا سر اڑا دیتا ہے, مشرقی سرے دشمن کو کچل دیتا ہے اور مغربی انداز طبیعت کو بدل, وہ سر نہیں کچلتا انداز طبیعت کو بدل. یہودی اور نصرانی لابی نے مختلف پہاڑوں پر مسلمانوں کو تباہ کرنے کے لیے اپنے ایجنٹ بٹھائے, انہوں نے غلام قادیانی کو پیدا کیا, مرزا غلام قادیانی کو, اور اسے صرف پیدا نہیں کیا اسے سپورٹ اسے سپورٹ کی, اور آج کئی لاکھ لوگ اس کے فالوور, فوج میں بڑے بڑے جنرل اس کے فالوور, سول بڑے لکھے لوگ. کیوں کہ قادیانی بننے سے مال ملتا ہے, امریکہ سے آشیرواد ملتا ہے, سی آئی اے سے مال ملتا ہے, پھر آپ نے تصور توحید میں لقب لگانے کے لیے آستانوں پر مجاور بٹھائے اور بڑے بڑے لوگوں کو ان کو ان کا مریض بننے کے لیے حکم دیا, بڑے بڑے لوگوں کو ان کا مریض بننے کا حکم دیا, تاکہ عام آدمی کامن مین جب دیکھے کہ ہمارا اتنا بڑا آدمی بھی کھلا آستانوں پہ گیا ہے تو ہمیں بھی جانا چاہیے. ان کی کوشش یہ ہے کہ مسلمان آستانہ پرست ہو جائے سر کو پیدا کرنے کے لیے مختلف مہاجوں پر اس نے لوگ بٹھائے. قادیان کے غلام احمد نے کہا جہاد غیر ضروری ہے, اب جہاد کی ضرورت نہیں رہی, اور لاہور کے غلام احمد نے کہا حدیث مصنوعی کہانیاں ہیں, حدیث کا ذخیرہ من گھڑت ہے, بخاری اور مسلم ابو داؤد اور ترمذی کی جو احادیث ہیں یہ آج کسی پر سٹوریز ہے من گھڑت. لاہور کا غلام احمد کہتا ہے قربانی پر جانوروں کا منسا کرنا قرآن کا منسا نہیں ہے, بس کا کیا کہیں کہ تم قربانی پہ پیسے خرچ کرتے ہو وہ کسی غریب کو دے دو, میرے خیال میں سب سے زیادہ غریب یہی انہیں کو دے دینا چاہیے. تو پھر بات آگے بڑھی کہ جو گھر تم نماز پر خرچ کرتے ہو وہ محنت کرو, ملازمت کرو, گاڑی چلاؤ, جہاز اڑاؤ, وہ گھر کسی کام کے لاؤ, نماز پانچ وقت نماز پر اتنا وقت خرچ کرتے ہو پانچ وقت کی نمازوں پر, یہ دیا نہیں ہے نماز. ایک ساتھ مجھ سے جہاز میں کہنے لگے اسی فتنے کے مفتون تھے لاہوری فتنے, اتفاق سے میری سیٹ بن سیٹ کئی بڑی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے, کہنے لگے مولانا یہ جو قربانی کی عید پر کروڑوں جانور جمع ہوتے ہیں اگر ان کروڑوں جانوروں کے پیسے جمع کر کے انسانوں کی فلاح و بہبود پر خرچ کیے جائیں تو یہ اربوں روپئے بنیں گے, کیا یہ بہتر نہیں؟ اب یہ بظاہر اچھی بات ہے, ایک عام آدمی جو بتارا جس نے زیادہ دین نہیں پڑھا, جس نے قرآن و سنت کا علم حاصل نہیں کیا, وہ تو کہے گا کہ بالکل ٹھیک ہے, اس طرح سے جھونپڑی میں لوگ بھوکے پڑے ہوئے ہیں, غریب آبادی میں لوگوں کو علاج کے لیے پیسے نہیں ملتے, اور یہاں پانچ پانچ ہزار روپے کا جانور لے کر ذبح کیا جا رہا ہے, یہ عیاشی نہیں ہے؟ لوگ بےچارے مقبول ہو جاتے ہیں. تو میں نے اس کو کہا بس صرف تمہیں یہی نظر آ رہا ہے اور کچھ نظر نہیں,
میں نے کہا یہ فریڈم مت پیدا کرو، اگر تم یہ فریڈم لاؤ گے تو یہ سلسلہ بہت آگے بڑھے گا۔ اگر تم اسلام کے قوانین اور ضوابط پر ٹک نہیں آ سکتے ہو تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اسلام کے قوانین اور ضوابط پر تم پر ٹک کرنے کے لیے ان میں ترمیم کی جائے۔ انصاف یہ نہیں ہے کہ اگر شیروانی تنگ ہو جائے تو انسان کا جسم کچھ ادھر سے کاٹ دو کچھ ادھر سے کاٹ دو تاکہ شیروانی فٹ آ جائے۔ جسم کو فلوٹ کرنا چاہیے، جسم کو کاٹنا چاہیے یا شیروانی کو ٹھیک کرنا چاہیے؟ میں نے کہا تم پھر شاید کہ یہ بھی کہو، ایک لڑکی کا نکاح ایک آدمی سے کیوں کرتے؟ وہ ساری زندگی کے لیے ایک آدمی کہاں پھنس جاتی ہے جبکہ ہزاروں آدمی بھی طرح کرا سکے اس کو بھی؟ یہ کہاں تک لے جاؤ گے بات؟ کہ تم کہو گے یہ حج پر جاتے ہیں، اس وقت ایک حاجی کا حج کے سفر پر تقریباً 40,000 کا خرچ ہوتا ہے، اور جناب حج کے عرفات کے میدان میں گزشتہ سال 45,00,000 انسان جمع، کتنا 45,00,000 انسان جمع تھے۔ اب ایک انسان پر اگر 40,000 خرچ ہوتے ہیں تو 45,00,000 انسان میں کتنا خرچ؟ میں ذرا ریاضی میں کمزور ہوں یا آپ خود ہی حساب لگا لیجیے، تو پھر آپ یہ بھی کہیں گے کہ حج کرنا بھی ہو جائے، اسے بھی ختم کر دینا چاہیے؟ یہ بات کتنے ہیں جو سرنگی بابا نے مسلمانوں سے میدان جہاد میں مار کھانے سے بعد ان مہاجوں پر اپنے دنت اٹھائے، کسی سے جہاد کو فالتو کھلوایا، کسی سے توحید میں شرک کے خلاف تین کی ملاوٹ کروائی، کسی سے میدان مسلمانوں کو میدان سے ہٹا کر قبرستان بنانے کی ترغیب دلوائی، کسی کو کہا تم کوشش کرو کہ مسلمان مجاہد نہ رہے مجاور بن جائے، اور کسی سے حدیثوں پر اعتماد اٹھانے کے لیے یہ کہلوایا کہ حدیثوں کا ذخیرہ قابل اعتماد نہیں ہے۔ لیکن باطل کے ساتھ قیامت تک سچائی کا چراغ دکھا، جھوٹ جھوٹ رہے گا لیکن سچائی بھی رہے گی، باطل کے ساتھ حق بھی رہے گا ان شاء اللہ قیامت تک۔ اللہ نے یہ ڈیوٹی ہمیں سونپی، شاہ ولی اللہ قافلہ کے رضاکاروں کو اللہ نے یہ ڈیوٹی سونپی، انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں اس پر زمین پر توحید میں شرک کے خلاف دین کی گراوٹ کرنے والوں کا بھی تعاقب جاری رہے گا، منکرین حق میں نبوت کا تعاقب بھی جاری رہے گا، منکرین عظمت صحابہ اہل بیت کا تعاقب بھی جاری رہے گا، اور یادگار کی گراوٹ و کرامت و عظمت کا انکار کرنے والوں کا تعاقب بھی جاری رہے گا۔ یہودی اور نصرانی مسنجیر کے مقابلے میں دعوت اور تبلیغ کا مشن الہی لشکر کی جد و جہد بھی جاری رہے گی ان شاء اللہ، اور مجاہدوں کے مقابلے میں سلسلہ جہاد بھی جاری رہے گا ان شاء اللہ۔ میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں، کہ روس اور امریکہ نے مل کر ہمارے افغانستان کی جدوجہد کو بے شک ثبوت عائد کرنے کی کوشش کی، لیکن انشاءاللہ کشمیر کے محاذ پر ہم یہ کھیل نہیں کھیلیں گے۔ اگر حکمرانوں کی خوش قسمتی ہے جو موجود ہیں ان سے تو کچھ نہ ہوا، اس سے ناراض نہ ہوں، اور جو آنے والے ہیں وہ چاہے یہی ہی کیوں نہ ہو میرے بھائی ہیں سارے، میں سب کا احترام کرتا ہوں۔ دیکھو جی سیاست میں تو اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے، جو جیتے ہیں موسٹ ویلکم جی، اور جو ہار گئے ہیں اللہ صبر جمیل عطا فرمائے، سیاست میں تو یہ ہوتا رہتا ہے۔ مجھ سے آپ کو جہاں جاتا ہوں مجھ سے پوچھتے ہیں یہ اور وزیر اعظم بن سکتی کہ نہیں بن سکتی، تو بن سکتی کیا ہوتی ہے، وہ تو بن گئی، میرے باقی ہوتا تو میں تو نہ بننے دے۔
کیوں ایسی باتیں کرتا کھانے کے کائن آپ نے تمہیں موقع دیا کہ موچھو والو اور داڑھی والو کچھ موچھو اور داڑھی کی لاز رکھو, یہ زمین تم نے محمد کے آئین کے نصاب کے لیے حاصل کی تھی. برطانیہ کا قانون نکالو اور اس پر زمین پر محمد کا قانون لاگو کرو. ٹھیک ہے زمین, 42 سال ہو گئے لاگو ہوا. بولو برطانیہ کا قانون ابھی تک موجود ہے یا نہیں؟ تو بے ندیم کا دل ندیم نہیں لائے, برطانیہ کا قانون لائے اور اس کی حفاظت تم نے کی. اگر وہ حفاظت تم نہ کرتے قرآن و سنت کا قانون یہاں جاری ہوتا تو پھر میں دیکھتا کہ کوئی عورت کہتا اقتدار پر اور ماں ہماری بن سکتی ہے, بہن بن سکتی ہے, بیٹی بن سکتی ہے, بیوی بن سکتی ہے, لیکن حکمرانی حفاظت خریدا ہے یہ اسلام نے مسجد میں لگایا. لیکن جہاں مرد مرد بن کے نہ دکھائیں, یہاں ناراض نہ ہونا مجھ پر. اگر ناراض ہو جائے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں, بات کر رہا ہوں میں نے آپ سے بات نہیں لینی. یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ بہادر جھوٹ تو آپ ورنہ جو تمہارے کرتوت ہو نا یہاں تو تیسری جلد آدمی کو خوش رہا تھا وہ تمہارے کرتوت. اسلام کا نام لے کر جہاں پر گانے بجانے کو اہمیت دی گئی, اسلام کا نام لے کر ناچنے اور گانے والوں کو وی آئی پی کا بدلا دیا گیا اور شریف آدمی کو نام جانے ہوئی اصل نہیں اور تبلا فرنگی بجانے والوں کو کل گرد میں کاٹنے اور اسلام آباد میں سمجھ دیا. یہ غلط کہہ رہا, اگر جھوٹ کہہ رہا ہوں تو مجھے گولی سے اڑا لو. تم نے اسلام کا نام لے کر یہاں گانے بجانے کو اس قوم پر مسلط کر دیا. صبح سے 6 بجے 7 بجے سے لے کر رات کے 1 بجے تک ٹی وی اور ریڈیو اس قوم کے گھر گھر میں گانے بجانے کی حفاظت کو داخل کرتا ہے. اور 2-4 گانے گانے والا یا 2-4 گانے گانے والی صرف کے گانے گانے والی اچانک وی آئی پی ہو جاتی ہے. پھر اناؤنسر جا کے اس کے مائکروفون اس کے منہ میں لے جاتا ہے. یہ میڈم آپ نے گانے بجانے کا جہاز کب سے شروع کیا تھی؟ اب دور مرو منافق, اسلام کا نام لے کر اسلام کو استعمال کرتے ہو تم. اور میں بتا دینا چاہتا ہوں ہم نہ لاہور کے فکر ہوئے ہیں اور نہ ہمیں اسلام آباد میں خریدا ہے. ہم صرف محمد کی عزت و ناموس کے لیے بک چکے ہیں. ہم اللہ کے لیے جھکتے ہیں اور رسول اللہ کی عزت و ناموس کے لیے بکتے ہیں. اور آپ جو آ رہے ہیں حضرات, میں ان کو بڑا آواز کی بات کروں گا کیونکہ مسلمان ہونے کے ناطے سے میرا تعلق ہے. جو کشمیر میں ان دو دنوں میں جن کا فیصلہ ہو رہا ہے دل دھک کر رہے ہیں, ہو رہا ہے نا, کتنے مزے میں ہیں ہم. دیکھو نا جی, یہ ہماری کرسی کوئی چھین کے دکھایا تو 20 سال ہو گئے مجھے آزاد کشمیر میں آتے ہوئے, 20-25 سال ہو گئے مجھے. کرسی محفوظ ہے کہ نہیں؟ میں نے جنہیں بچہ دیکھا تھا وہ بچوں والے ہیں لیکن میری کرسی محفوظ ہے. یہ بھی تو چھوٹی میں نے کہا چمن رہنے والوں سے تو ہم سہارا نہیں اچھے, چمن رہنے والوں سے تو ہم سہارا نہیں اچھے, چمن رہنے والوں سے تو ہم سہارا نہیں اچھے, باہر آ کر کمی جاتی ہے دیوانی نہیں جاتی. اب جا رہے ہیں اس دور پر میں ان سے بھی بات کروں گا کہ اگر جہاد کشمیر میں تم نے پھر عالمی سیاست کو انوالو کر کے مجاہدین سے خون کی سودا بازی کرنے کی کوشش کی تو انشاءاللہ ان تک تو ہم پہنچے یا نہ پہنچے آپ کی پتلون ڈھیلی کر کے دکھائیں گے.
وعدہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے؟ مسلم کانفرنس والے ہو یا پیپلز پارٹی والے ہو یا لبریشن لیگ والے ہو یا کس والے بھی ہو، وعدہ کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ جہاد کشمیر کے سلسلے میں اگر کوئی روسی یا امریکی سیاست ملوث ہوئی اور مجاہدین کے خون کے ساتھ دھوکہ بازی کی جانے لگی تو وعدہ کرتے ہو کہ ان کی پتلون ڈھیلی کریں گے؟ ہاتھ اونچا، ہاتھ اونچا، انشاءاللہ اگر میں زندہ رہا تو میں آؤں گا، آج بھی بخار ہے مجھے لیکن کھڑا ہوں آپ کے سامنے، میں وعدہ نہیں کرتا ہوں لیکن جب وعدہ کرتا ہوں تو میری تعریف ہے، میں اس سرزمین پر جب سے میں نے قدم رکھا ہے میری یہ تاریخ ہے کہ میں وعدہ کرتا ہوں زندہ ہوتا ہوں تو پہنچتا ہوں، انشاءاللہ میں پہنچوں گا آپ کے سامنے، پھر آپ کو پکاروں گا۔ آج ہم جس سال روم میں بیٹھے ہیں اللہ اس کے در و دیوار کو قال اللہ تعالی رسول کی صداؤں سے ہمیشہ آباد رکھے، میں اپنے ان تینی بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں، اللہ نے جن کی حلال کی کمائی کو قال اللہ تعالی رسول کے اس مرکب کی تعمیر کے لیے پسند کر، آپ ناراض نہ ہوئیے گا، میں ایک بات کہتا ہوں، ہمارا نفس ہمیں کہتا ہے کہ اسلام بحیر عرب میں ڈوب رہا تھا، ہم نے بتا دیا، اگر ہم نہ بتا دیں تو پتہ نہیں آج اسلام کہاں ہوتا۔ سچی بات یہ ہے کہ ہمارے چاچلے اور ہمارے اگلے تگلے ہمیں تباہ کر دیتے، اسلام نے ہمیں بتا دیا، اسلام کے نام پر لوگوں کو گزارتے نہیں، اسلام کا نام لے کر لوگوں نے صدارت کی ہے اور اسلام کا نام لے کر سوئٹزرلینڈ کے بینک بھرے ہیں لوگوں، ہم نے اسلام کو نہیں بتایا، اسلام نے ہمیں بتایا، اسلام نے ہماری پاور رکھی ہے، ادر وائز صورت حاضر ہے۔ میں ابھی اس مئی میں بھی اور اس سے پہلے جنوری میں بھی بنگلہ دیش کے دورے پر، یہاں تو حالت یہ ہے کہ اگر کوئی دینی ادارہ بنے تو سسک سسک کے چلتا ہے اور منتظمین جو ہیں پتہ نہیں کن حالات سے گزر کر اس کو چلاتے ہیں، پورے ملک میں ان کی محنتوں سے یہ آواز پہنچ رہی ہے۔ آج بھی کچھ خاص جو کیسٹر لائے لی مارکی کراچی غالباً دو یا تین سال پہلے رحمت عالم کانفرنس، اس میں اتفاق سے ایک بیان ایسا ہو گیا تھا کہ جس کو سن کر آج بھی میں خود رشک کرتا ہوں کہ پھر ایسا بیان کر سکوں۔ میرا آج ایک دوست آیا، وہ کہنے لگی آپ نے کس جگہ کا نام لیا، کہاں ایک بیان فرمایا تھا، بس وہی بیان ہمیں آج چاہیے، محنت ہے یہ میرے بس میں کہاں ہے کہ میں جو بیان ایک جگہ کرتا ہوں وہ پھر دوسری جگہ بھی کر سکوں، یہ بات وہاں سے بنتی، اللہ سے پتہ میرے بس کی بات نہیں۔ تو وہ بھی لائے ہیں، ایک توحید پر بیان ہے کراچی کا، وہ بھی لائے ہیں، پشاور کے بیان بھی لائے ہیں، ایک بیان خاص طور پر میں نے ان کو حکم دیا تھا، ٹی وی اسٹار ہے، وہ ہیں اسپیکر، پچھلے مارش اللہ کے دور میں ان کو بڑھا چڑھا کر ٹی وی میں پیش کیا گیا، تو وہ ایک مولوی صاحب کے بجائے اچانک پروفیسر، ڈاکٹر، اسکالر، مفکر، چشتی، کادری، سہروردی، وہ سارے بن گئے جی، بارش ہو رہی تھی تو ایک آدمی جا کے اس نے نوک کی دروازے پہ، اندر غریب آدمی بیٹھا تھا، کون کرو دروازہ کھول، باہر بڑی بارش ہو رہی ہے، انہوں نے کہہ رہے ہیں دروازہ کھول، تو تم کون ہے پہلے اپنے نام تو دس، انہوں نے کہا جی میں مفکر اسلام، اسلام کا بہت بڑا اسکالر، ڈاکٹر، پی ایچ ڈی، خطیب، عبد الرحمان سہروردی، چشتی، نقشبندی، قادری، وہ غریب آدمی دروازہ کھول رہے تھے، دوبارہ بند کر دیا، اتنے بندے واسطے میرے کو جو اتنے منیا ویسے میرے کو جگہ کوئی نہیں، ایک بندہ وہ کیسے کچھ صاحب دیے، میں نام نہیں لینا، میرا ذوق نہیں، لیکن وہ اچانک ایسی باتیں کرنے لگے ہیں کہ ہمیں خطرہ ہے کہ نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، تو سیاسی پارٹی بنا دی، اچانک اب آپ کے وہ ووٹ مانگنے کے لیے آئیں گے،
کہتا ہے کہ کراچی میں حضور آئے ہوئے تھے تو میں ملنے کے لیے گیا. یہ آپ سنیں گے, میں تو مختصر میں آپ کو جھڑک دوں گا, یہ ساری باتیں آپ سنیں گے انشاءاللہ. میں بدیانتی کے ساتھ کوئی بات نہیں کرتا کسی پر بھی, میرا نقصان نہیں, لیکن یہ میرا فرض ہے کہ میں ایسی مرضی کا اعلان کروں. آپ سمجھے گا, میں امت کا ایمان بچانا اپنا فرض سمجھتا ہوں. جو بات آج تک ہمارے کاغذ میں تو کسی نے نہیں کی, یہ کس کو کہ اب سنیں. کہتے ہیں میں گیا تو جس کمرے میں حضور تشریف فرما تھے باہر بہت ساری خلقت جمع تھی, لیکن میں نے دیکھا کہ لوگ واپس جا رہے ہیں. تو میں نے پوچھا لوگوں کیوں جا رہے ہو, تو لوگوں نے کہا حضور تشریف لائے ہوئے لیکن ناراض ہیں, ملنا نہیں چاہتے کسی. تو میں چلا گیا تو لوگ ہوتے چلے گئے, سارے چلے گئے. تو میں نے دیکھا حضور کمرے کے اندر چھوٹا سا دروازہ کھلا ہوا تھا, میں نے دیکھا کہ اندر سوفے پر حضور تشریف فرما, سوفے پر حضور تشریف فرما اور میری طرف دیکھ کے مسکرا دے. تو دل میں خیال آیا کہ حضور باہر آئے یا مجھے بلا لے, تو اتنے میں حضور اٹھے, وضو فرمایا, پھر مجھے بلا لے. لیکن پہلے وضو کی ضرورت نہیں تھی, مجھ سے ملنے کے لیے وضو فرمایا, پھر مجھے بلا لیا اور مجھ سے معاملہ کیا, مجھ سے کہنے لگے نام لے کر سلامیاں. مجھے پاکستان, میں پاکستان کے علماء مشائخ دینی اداروں کی دعوت پر وہاں آیا تھا, لیکن ان لوگوں نے میرا دل دکھایا, میری عزت نہیں کی, میں ناراض ہو کر پاکستان چھوڑ کے جا رہا. تو میں حضور کے پاؤں سے چمٹ گئے. میں نے کہا حضور مہمانوں شروع کر, نہیں جانے دیں گے. حضور نے فرمایا نہیں, میں بڑا ناراض ہوں, چاہوں مجھے بڑے دکھ دیے ہیں, مجھے بڑے دکھ دیے ہیں اور میں جا رہا ہوں. آگے جو لوگ اس زمانہ میں ہمارے میاں صاحب سے بنی ہوئی تھی, میاں صاحب سے بنی ہوئی تو وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے پوری اتفاق پانی والے سارے حضرات بیٹھے ہوئے ہیں, اور دین کا علم ماشاء اللہ اتنا کہ وہ سارے اس کے ساتھ وہ بھی رو رہے ہیں. سنو گے پورا نقشہ ہے. تو حضور نے فرمایا انہوں نے مجھے بہت دکھ دیا, بس میں جا رہا ہوں. میں نے کہا حضور میں جا رہا ہوں, تو میں چمک گیا. حضور نے فرمایا نہیں, بس میں جا رہا ہوں. میں نے کہا کوئی صورت ہے کہ آپ رہ جائیں, کوئی صورت. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا بس ایک صورت ہے, اگر تم مجھے ٹھہرانا چاہتے ہو ایک صورت ہے, تو تم میرے میزبان, میرے کھانے پکانے کا انتظام بھی تم. یہ الفاظ ہے جس کے اشارے پر اوہد کا پہاڑ سونے کا بن سکتا ہے, جو خلاصہ کائنات ہے, جو فخر رسول ہے, حاجی سبل ہے, جو اللہ کا دل پر انبیاء کا افسر ہے. اس کی بے بسی دیکھی کہ میرے کھانے کا انتظام بھی تم کرو, پینے کا انتظام بھی تم کرو, میں جہاں جاؤں میرے ٹکٹ کا انتظام بھی تم کرو, اور جب مدینہ جاؤں گا تو اس ٹکٹ کا انتظام بھی تم کرو. کہتا میں نے کہا حضور میری طاقت ہے پر میں تو بہت کمزور ہوں. دور کمزور آدمیوں کے لیے وہ آپ آئیں گے تو آپ کے ساتھ ایک لاکھ چوبیس ہزار دعوی بھی ہوں گے. دوسرا اولیاء کرام یا پھر بڑے آدمی کے ساتھ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, میں تو بہت کمزور. حضور نے فرمایا بس تم وعدہ کر رہا سب انتظام ہو جائے, وہ جو بیٹھے ہوئے انتظام ہو جائے. تو بس میں نے کہا میں وعدہ کرتا ہوں. حضور نے فرمایا بس ٹھیک ہے, پھر تم ادارہ بناؤ, میں اس میں رہوں. جو کہتا مدینہ گیا تو میں نے کہتا حضور کی قبر مبارک گر چکی, تو وہ میں نے بنائی. جب میں بنا چکا تو حضور باہر تشریف لائے, مجھے معاملہ کر کے بھیجتے اس کے بعد فرمایا کاغذ ہے, میں نے کہا نہیں. فرمایا کاغذ لاؤ, تو میں کاغذ لایا, اپنے قمیض مبارک سے لگا ہوا قلم نکال کر حضور نے مجھے سند لکھ دی. جو میرا حالانکہ حضور لکھتے نہیں تھے, ابو بکر صدیق کو بھی خلافت لکھ کے نہیں دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے. وہ کہہ سکتی میں نے ان سے کہا کہ ضرور لاؤ تاکہ میرا جو نوجوان ہے ٹی وی پہ ایل چیز دیتا ہے نا, اس کی یوں اور یوں اور یوں, اور آگے اس کے سپورٹر بیٹھے ہوتے ہیں جو اکثر گنجے, تو اس کی اصل جو ایکچوئل پکچر ہے وہ ذرا دیکھو اس کو, تو یہ اصل کیا ہے. یہ بھی دعا کے بعد جمعہ کی نماز کے بعد آپ کو سنائیں گے. ان کو آپ خود بھی لیجئے, جتنا اللہ توفیق سے ان کو پھیلائیے تاکہ لوگوں تک یہ بات پہنچے, اور وہ سیرت رحمت عالم کانفرنس, توحید کانفرنس کے سلسلے میں یہ بھی فکری تعمیر کے لیے ضروری ہے, ان کو بھی پھیلائیے. میں آپ سب حضرات کا شکر گزار ہوں, اس ادارے کے لیے دعا گو ہوں. اللہ اس پودے کو گلشن بنائے, اللہ اس قطرے کو سمندر بنائے, اور اس کی محض اس کی روشنی دور دور تک جائے. آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. حیران ہونے کی بات نہیں, ابراہیم اسماعیل کا کام تھا گلا جھکانا, آپ کا کام تھا خنجر چلانا,
اب گلا کٹنے دوں یا نہ کٹنے دوں یہ تم دونوں کے اختیار میں نہیں میرے اختیار کی بات ہے. تم نے جو کرنا تھا کر کے دکھا دیا. یہ گلا کٹنے والا نہیں ابھی تو اس کے سلب سے شہادتوں کا سلسلہ جاری ہوگا. ہم نے آزمائش کر لی تھی آپ کی اور دنیا پر ثابت کرنا تھا کہ میرا دوست ابراہیم جتنا مجھ سے پیار کرتا ہے اولاد سے بھی نہیں کرتا. دنیا کی کوئی چیز میرے ابراہیم کو اتنی محبوب نہیں جتنا میں محبوب ہوں. جلدی لے جاؤ حاضرہ کی مانتا منتظر ہو. آپ اس باپ کے بیٹے ہیں دوستو جس کی سیرت کا حوالہ دیتے ہوئے رب العالمین نے فرمایا ملت ابیکم ابراہیم. میں نے کل بھی ایک بات کہی آج بھی کسی بات پر بیان ختم کرتا ہوں. مجاہد بننا چاہتے ہو کہ نہیں؟ ہاتھ اونچا کریں جو مجاور بننا چاہتے ہیں. مجاور بننا چاہتے ہیں جو اب ہاتھ اونچا کریں جو مجاہد بننا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ تو پھر مجاہد بننے کے لیے ایک شرط. مجاہد بننے کے لیے ایک شرط ہے. میری مرضی آپ پانو اگر فرمائے تو نہیں کرنا. میں نے کہا میری مرضی میں نہیں کرنا. مجھے پتا ہے. دیکھیے جی میں لاویل سے تقسیم اسناد کے جلسے کا بھی میں آپ کو رسپانس دے رہا تھا. 2.5 لاکھ کا استعمال اور رات کا بدر ہاتھ دو سمندر تھا میرے سامنے انسانوں کا جیسے راج میں ہوتا ہے. میں نے محترم صاحب سے پوچھا حضرت کیا بجٹ ہے آپ کا اور کیا خرچ آپ کا. انہوں نے کان میں کہا بولا بزرگ 45 لاکھ کا بجٹ ہے 65 لاکھ آ چکے ہیں الحمدللہ ہمارے سالانہ 45 لاکھ روپے کا بجٹ ہے اور 65 لاکھ آ چکے ہیں. تو کتنا کتنا ہو گیا؟ 20 لاکھ انہوں نے کہا ہمارے پاس اضافی آ چکے ہیں. جس طرح حضرت نے ابھی فرمایا کہ اس مدرسے کی اور بھی شاخیں اسی طرح بہت گانے سنانے دادیل کے لیے ضلع ولساد میں سورت میں پنج محل میں گجرات کے مختلف اضلاع میں چھاپوں شاخوں وہاں یہ سلسلہ نہیں ہوتا. ورنہ میرا خیال یہ تھا کہ 2.5 لاکھ کے معاملے اگر میں اپیل کروں کچھ بھی نہیں ایک ایک روپیہ ہی اگر ایک ایک شخص دے دے تو 2.5 لاکھ تو آرام سے ہو جائیں گے. لیکن ہم نے فرمایا اب میں بھی ان سے چندہ دے رہا ہوں نا اور آپ مجھے اجازت دیں. مجاہد بننا چاہتے ہو نا وعدہ کیا آپ نے تو ایک شرط ہے. اور وہ شرط بھی وہی ہے جو خلیل کے کردار کے حوالے سے عرض کروں گا میں اپنی طرف سے. وہ شرط یہ ہے کہ توحید میں وفا